बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं ज़की अब्बास। नाज़रीन, आए रोज इमरान खान को बड़ी बड़ी ऑफर्स की जा रही थी, डील करने की कोशिश की जा रही थी, इमरान खान को एनआरओ देने की कोशिश की जा रही थी, लेकिन इमरान खान मानने से इनकारी था। लेकिन अब बिल आखिर इमरान खान ने ऑफर कबूल कर लिया, लेकिन एक शर्त पर। अब वो शर्त ऐसी है जो ताकतवरों के लिए वबाले जान बन गई है। और फिर एक गैर सियासी शख्सियत की जानिब से इमरान खान के साथ पहली मुलाकात की गई। अटक जेल में कप्तान के साथ यह ताजा मुलाकात का रंग ले आई है, जिसके बाद अब यूं कह लीजिए कि हालात यकसर तब्दील होने जा रहे हैं। और यह भी मैं आपको बता दूं कि इमरान खान मुल्क छोड़कर नहीं जा रहा, क्योंकि इमरान खान तो पहले ही कह चुका है कि मैं मुल्क छोड़कर नहीं जाऊंगा। अगर वो मुल्क छोड़कर नहीं जा रहा, मुल्क से फरार करवाने की कोशिश है, मुल्क से बाहर निकालने की जो कोशिशें, या फिर चेयरमैन तहरीक इंसाफ को पार्टी ओहदे से हटाने की जो कोशिशें हो रही थी और जो डील्स की ऑफर हो रही थी, अगर ये नहीं इमरान खान मान रहा तो फिर ऑफर है क्या? ये बड़ी अहम तरीन स्टोरी है, ये आपके सामने रखनी है। और फिर आपको बता दूं कि कप्तान ने यूं कह लें कि एनआरओ लेने की बजाय ताकतवरों को एनआरओ दे दिया है। और अब जो इस वक्त हालात हैं वो यकसर तब्दील हो चुके हैं, और इस वक्त निगरान वज़ीर आज़म जो है उनका कड़ाका निकल चुका है और उनको पहला झटका लगा है, क्योंकि इलेक्शन कमीशन की तेजियां गले पड़ गई और तमाम मंसूबे इस वक्त तहस नहस हो गए। और इमरान खान पर कीचड़ उछालने वाले जो इस वक्त खुद बुरी तरह से उसी कीचड़ के अंदर फंस गए, कैसे वो भी आपको बताना है। और फिर आपको बताना है कि पाकिस्तानी अवाम ने बदला लेना शुरू कर दिया है। हत्ता कि पेशावर के अंदर जिस तरीके से अवाम के ऊपर हमला की, अवाम के ऊपर जो पुलिस ने चढ़ाई की, तो अवाम ने उनकी ही दुर्गत बना दी और हर तरफ जंग के मनासिर हैं, हड़ताल ही हड़ताल है। लेकिन लंदन में एक अहम तरीन सियासतदान को जूते पड़ गए हैं। कैसे, तमाम तर डिटेल्स बढ़िया हमें वन बाय वन आपके सामने रखते हैं। अच्छा नाज़रीन, सबसे पहले बात कर लेते हैं इसी के ऊपर कि इमरान खान ने बिल आखिर कौन सी ऑफर कबूल की है। कल आपको मालूम है कि एक जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वकला, इमरान खान के वकला इमरान खान से मुलाकात के लिए पहुंचे, और अभी इमरान खान से मुलाकात का अहवाल उन्होंने बाहर बताया। आपको मालूम है कल जो चौधरी परवेज सलाही हैं उनको अटक जेल मुंतकिल किए हुए 24 घंटे नहीं गुजरे थे, जबकि ये बाज़गश थी कि इमरान खान को इनके थ्रू कोई पैगाम पहुंचाया जा रहा है। लेकिन ये पैगाम, ये ऑफर चौधरी परवेज सलाही के थ्रू नहीं पहुंचाई गई, बल्कि लाहौर की एक गैर सियासी शख्सियत है जो इमरान खान से मुलाकात के लिए वहां पर पहुंची। और इमरान खान ने वहां पर जाकर जब बातचीत हुई तो इमरान खान ने कहा, देखिए मैं अगर तो आपने एनआरओ 1, एनआरओ 2, एनआरओ 3 खेलना है तो मैं इसमें नहीं हूं। हाँ, अगर मुल्क के लिए आपने बैठना है तो मैं तैयार हूं, मुल्क के लिए मेरी खिदमत हाजिर है। हाँ, मैं इस जेल के अंदर ही ठीक हूं। यहां पर जो है वो मैं पहले आपके सामने वो ट्वीट रख देता हूं जो नईम हैदर पंजोथा की जानिब से किया गया। और नईम हैदर पंजोथा ने ट्वीट करते हुए लिखा कि खान साहब ने मुलाकात के दौरान वाज़ेह तौर पर झूठी खबरों की तरदीद की और कहा कि कोई कह रहा था वो माफी मांग रहे हैं, वो घबरा गए, मुल्क छोड़कर जाना चाहते हैं। सब खबरों की तरदीद करते हुए उन्होंने कहा कि मेरा जीना मरना पाकिस्तान में है, और कहा कि हम सिर्फ इलेक्शन की हद तक सबसे बात करने को तैयार हैं, लेकिन जारी गैर यकीनी सूरत हाल, महंगाई, दहशतगर्दी, गिरफ्तारियों के बारे में बहुत ज्यादा फिक्रमंद थे। इसके अलावा शुएब शाहीन साहब की जानिब से भी ट्वीट किया गया। उन्होंने कहा कि आज इमरान खान साहब को जेल में मिलकर आए हैं, खान हाई स्पिरिट में है और इनको जेल में रखे जाने का कोई अफसोस नहीं है। उनका यह कहना था कि पाकिस्तान इस वक्त दुनिया की सबसे बड़ी जेल बन चुका है और ये इसके मुकाबले में बहुत छोटी जेल है। इस वक्त इनको गरीब आवाम और लोगों की परेशानी का बहुत दुख है। जो महंगाई, बिजली, गैस और बेरोजगारी 16 महीने लगाकर पीडीएम हुकूमत ने मुल्क का बेड़ा गर्क करके आवाम को इस अंजाम तक पहुंचा दिया, इसका वाहिद हल बर वक्त साफ और शफाफ इलेक्शन है। उन्होंने खदशा जाहिर किया कि अगर यही हालात रहे तो मुल्क में मजीद अमन खराब हो जाएगा, और उन्होंने ये बात वाज़ेह कर दी कि मेरी गयूर आवाम को बता दें कि इन अफवाहों में कोई सदाकत नहीं कि मैं मुल्क छोड़कर जा रहा हूं। ये मेरा मुल्क है, मैं इसी में मेरा जीना और मरना है। मुल्क छोड़कर वो भागते हैं और डील करते हैं जिनकी चोरी का पैसा और जायदादें बाहर हो। उनकी जानिब से ये बात तो की गई। लेकिन नाज़रीन, इमरान खान ने ये जो ऑफर कबूल की है, इमरान खान को वो जो शख्सियत मुलाकात के लिए गई तो इमरान खान ने उनको वाज़ेह तौर पर कह दिया कि ठीक है, आप आए, आपका एहतराम सरांकों पर, मैं मुल्क के लिए बैठने के लिए तैयार हूं, इन तमाम जमातों के साथ बैठने के लिए तैयार हूं, ताकतवरों के साथ बैठने के लिए तैयार हूं। क्यों? क्योंकि सिर्फ और सिर्फ मुज़ाकरात की हद तक, और सिर्फ इसमें मेरी एक शर्त होगी और वो ये है कि किसी किस्म की, क्योंकि ये ऑफर की गई थी मुज़ाकरात की टेबल पर बिठाने के लिए, तो इमरान खान ने कहा ओके, लेकिन यहां पर उन्होंने कहा मेरी एक शर्त होगी, किसी किस्म का मैं एनआरओ नहीं लूंगा। या इस हवाले से जो जमातों को लेकर उन्होंने कहा कि ये जो हालात बने हुए, मैं मुल्क छोड़कर नहीं जाऊंगा,
میں جو ہے وہ پارٹی چیئرمین شپ نہیں چھوڑوں گا, میں سیاست نہیں چھوڑوں گا. مطلب وہ اپنی بات کے اوپر, ان تینوں باتوں کے اوپر وہ ڈٹے ہوئے ہیں. لیکن اس سب کے باوجود ان کی جانب سے ایک بات کی گئی, انہوں نے کہا مذاکرات ملک کی خاطر, الیکشن کی خاطر, ملک کے امن و استحکام کی خاطر میں آپ کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار ہوں, مجھے کسی قسم کا کوئی ایشو نہیں, میری خدمات حاضر ہیں. تو یہ ایک بڑی سٹوری تھی. لیکن آپ کو معلوم ہے کہ عمران خان کے اوپر ایک بڑا کیچڑ جو ہے وہ اڑایا گیا, اور لیکن اب وہ اسی کے اندر کیچڑ کے اندر آ چکے ہیں. اگر عمران خان کی حکومت گرانے کے پس منظر کو دیکھا جائے تو اس میں 4 عوامل شامل ہیں, کیونکہ اس وقت نمبر 1 پر تو لوکل خاندانی جو سیاست تھی وہ ختم ہو رہی تھی. نمبر 2 اگر دیکھا جائے تو اس میں اسٹیبلشمنٹ سے زیادہ ایک طاقتور لیڈر جو ہے وہ ابھر رہا تھا. نمبر 3 معیشت جو ہے وہ اس وقت بہتر ہو رہی تھی, جس سے امریکہ کی چودراہٹ اور IMF کی اچارہ داری جو ہے وہ ختم ہو رہی تھی. اور پھر چوتھے نمبر پر جو عام پاکستانی ذہنی طور پر ترقی پسند ہو رہا تھا, یہ کسی طور بھی ان کو قابل قبول نہیں تھا. اب میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, مریم نواز نے کل ٹویٹ کیا, ایک بھرپور پروپیگنڈا کیا گیا کہ عمران خان جو ہے وہ جو سلمان رشدی کی خدمات لے کر پورے کا پورا کھیل جو ہے وہ اپنے مسلمانوں کے جو جذبات کو مجروح کیا سلمان رشدی کا وہ وکیل تھا. اب پہلے تو مریم نواز کا ٹویٹ میں پڑھ کے آپ کو سنا دیتا ہوں. انہوں نے کہا کتنے تعجب کی بات ہے کہ اپنی نمائندگی کرنے کے لیے عمران خان نے اسی وکیل کا انتخاب کیا جس نے ملعون سلمان رشدی کا مقدمہ لڑا تھا, اور یہی عمران خان کا دوہرا چہرہ ہے. پاکستان میں ریاست مدینہ کے جھوٹے دعوے دار اور باہر کی دنیا میں اسلام مخالف لابی سے مدد کی اپیل کی. سلمان رشدی دنیا بھر کے مسلمانوں کی دل آزاری کا باعث ہے, اور اگر انہی لوگوں کے ساتھ مل کر پاکستان کے خلاف ساز باز کرنا ہے تو ریاست مدینہ کا دعویٰ کیوں؟ منافقت کی بھی حد ہوتی ہے. اب مریم نواز صاحبہ کو میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ مریم نواز صاحبہ, عمران خان نے تو اس وکیل سے دستبردار ہو گیا ہے, انہوں نے وہ اس کی خدمات واپس لینے کا فیصلہ کر لیا ہے اور اس کو آگاہ بھی کر دیا ہے. لیکن آپ ذرا مجھے بتائیں, منافقت یہ نہیں ہے کہ آپ کے انکل اسحاق ڈار اسی وکیل کی جعفری رابرٹسن کی جو ہے وہ خدمات لے چکے ہیں, ناصر بٹ صاحب جو آپ کے بڑے قریبی ہیں وہ اس کی خدمات لے چکے ہیں, بلکہ آپ کے پاپا نواز شریف صاحب جو ہے وہ اس کی خدمات لے چکے ہیں, میر شکیل الرحمان اس کی خدمات لے چکے ہیں. اب حیرانی کی بات یہ ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت جو سچویشن ہے اس کو دیکھا جائے تو میں کہوں گا کہ اب جو پاکستان تحریک انصاف نے فیصلہ کیا اس کو واپس لینے کا, اس کی خدمات, تو اس وقت میں کہوں گا شاباش PTI والوں, کیونکہ آپ نے وکیل بدل کر میڈیا کی اکثریت کہ اگلے پورے ہفتے کے ٹی وی پروگراموں کی منصوبہ بندی کے اوپر پانی پھیر کے رکھ دیا ہے. اور اب میرے میزبان جو کہ منصور علی خان صاحب ہیں, ان کی تہلکہ خیز سٹوری اور تارڑ کے فتووں کا کیا کرنا ہے, کیونکہ حالات تو مکمل طور پر پلٹ چکے ہیں اور سچویشن بدل چکی ہے. اب میں آپ کے سامنے ایک کلپ رکھنا چاہتا ہوں, ذرا آپ یہ تھوڑا سا سنیے. جب حامد میر صاحب کی جانب سے عمران خان نے سلمان رشدی کے حوالے سے پوچھا کہ آپ وہاں پر کیوں نہیں گئے, تو ان کی جانب سے کیا جواب دیا گیا, یہ سنیے ذرا. یہ ہوتا ہے کہ یہ سلمان رشدی صاحب جو ہے یہ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان میرے باؤنسروں سے ڈر کے بھاگ گیا, آپ کسی کانفرنس میں جانے والے تھے دلی میں, کیا چکر ہے؟ اصل میں انڈیا ٹوڈے نے مجھے کی نوٹ اسپیکر بلایا تھا, انہوں نے کانفرنس تھی جو میری سیٹرڈے کو جو کنکلوژن تھی میری کی نوٹ اسپیچ تھی. اب میں جا نہیں رہا تھا کیونکہ وہ بڑی لمبی فلائٹ تھی, دبئی سے پہنچنے کے لیے میرے پاس ٹائم نہیں تھا. تو میں آخر میں انہوں نے کہا ہم جہاز بھیج دیتے ہیں تمہارے لیے مجھے بلانے کے لیے, تو انہوں نے وہ میں مان گیا. تو میں نے صحیح طرح خیر ہم نے, کیونکہ میں جا ہی نہیں رہا تھا, پہلے میں نے اسٹڈی نہیں کی اور کون ہے, تو میں نے اخبار میں مجھے کوئی 3-4 دن پہلے خبر پڑی کہ سلمان رشدی بھی آ رہے ہیں. جب مجھے پتا چلا کہ سلمان رشدی بھی اس کانفرنس پہ آیا, حالانکہ میرے سیشن میں نہیں تھے, تو میں نے ان پروٹیسٹ اس لیے میں نے نکل گیا اس کانفرنس سے کہ میں سمجھتا ہوں کہ سلمان رشدی نے فریڈم آف ایکسپریشن کے نام پہ جو مسلمان دنیا کو دکھ پہنچایا ہے, میں کسی کانفرنس میں نہیں شرکت کر سکتا جدھر وہ ہے, تو میں نے کینسل کر دیا. اب آپ خود سنیں, یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے جب پتا چلا کہ سلمان رشدی وہاں پر آ رہا ہے اور اس نے فریڈم آف ایکسپریشن کے نام پر مسلمانوں کے دل جذبات کو ٹھیس پہنچائی ہے, تو میں نے انکار کر دیا اور میں وہاں پر نہیں گیا. لیکن دوسری جانب میاں نواز شریف صاحب کا بھی ایک کلپ وائرل ہو رہا ہے جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ قادیانی ہمارے بھائی ہیں, مطلب آپ خود اندازہ لگائیے. لیکن وہ جو صدیق جان صاحب کی جانب سے بڑی خوبصورت بات کی گئی, انہوں نے کہا کہ پلیٹلیٹس انتہائی گھٹیا حد تک گرنے کے بعد میاں نواز شریف صاحب جب زندگی اور موت کی کشمکش میں لندن پہنچے تو ان کے بیٹوں نے انہیں لندن کے کسی بڑے اسپتال میں لے جانے کی کوشش کی. میاں صاحب نے شرط رکھی کہ میں صرف اس ڈاکٹر سے علاج کرواؤں گا جس نے کبھی یہودی, عیسائی یا کسی بھی غیر مسلم کا نہیں بلکہ صرف مسلمانوں کا علاج کیا ہو.
بہت کوشش کی گئی, ایسا ڈاکٹر نہ ملا. میاں صاحب کی اسی اچھی اور نیک خواہش کے صدقے ان کی طبیعت اچانک ٹھیک ہو گئی اور سارے کلچ پلیٹیں پوری ہو گئیں. وہ دن اور آج کا دن ہے. میاں صاحب نے لندن میں ٹیکہ تک نہیں لگوایا. مسلمانیت اور ایمانیت ہو تو ایسی. میاں صاحب نے کہا کہ جان دے دوں گا لیکن رشدی کے مذہب کا علاج کرنے والے ڈاکٹر سے چیک اپ تک نہیں کرواؤں گا. تو یہ اس وقت کی سچویشن ہے. ہاں, جاتے جاتے میں آپ کو جو خبر دینا چاہتا ہوں, اس وقت پشاور کے اندر جو پورے پاکستان کے اندر آگ لگی ہوئی ہے اور عوام احتجاج کے لیے نکلی. کل ہڑتال تھی اور وہاں پر پولیس کی جانب سے حلہ بولا گیا اور اسی دوران جو حلہ تھا وہ الٹا گلے پڑ گیا. کیوں؟ کیونکہ ان کو لگا تھا کہ وہ گاڑی کے اندر لوگوں کو ڈالیں گے اور لے کر چلے جائیں گے, لیکن وہاں پر عوام نے پولیس والوں کے اوپر حلہ بول دیا اور ان کو پھینٹا لگایا اور یہاں تک کہ وہ گاڑی میں انہوں نے بھاگ کر جان بچانے کی میں ہی غنیمت جانی. تو یہ اس وقت کے حالات ہو چکے ہیں. اللہ تعالی ہمارے ملک کے اوپر رحم کرے اور پاکستان اس چیز کا متحمل نہیں ہے. خدا رحم کرے. پاکستان زندہ باد.